اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے تبرانی میں صحیح سند سے، اکثر خطایا ابن آدم فی لسانی، اکثر خطائیں، اکثر غلط کام، اکثر گناہ آدم کی اولاد کی اس کی زبان کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کی زبان کی وجہ سے. کتنے گناہ ہوتے ہیں؟ تھوڑے؟ نہیں، بہت زیادہ. کتنے زیادہ؟ بہت زیادہ. کتنے زیادہ؟ جتنے گننے نہیں، گناہ گن سکتے ہیں. ہاں، گناہ کی لمٹ ہے، نیکیوں کی بھی لمٹ ہے، ترازو میں آئیں گے نا لمٹ. ہاں، لیکن لمٹ کے اندر اکثر، اکثر کا مطلب کون بتائے گا؟ اکثر کا مطلب کیا ہے؟ اکثر مطلب اکثر خطایا ابن آدم، اکثر خطائیں آدم کی اولاد کی. اکثر کا مطلب کیا؟ اکثر مطلب کبھی کبھی. میجورٹی، اکثر یعنی میجورٹی. میجورٹی کا مطلب میجورٹی کون بتائے گا؟ دیکھو اس میں زیادہ کیا ہے، یہ ڈبے میں زیادہ کیا دکھ رہا ہے؟ زیادہ دکھ رہا ہے پینسل نا، لیکن آدھے سے زیادہ پینسل ہے، آدھے سے زیادہ ہو گیا نا، اس کو اکثر بولتے ہیں. ہاں، اوکے. تو اکثر خطائیں، زیادہ خطائیں، میجورٹی گناہ آدم کی اولاد کی کس وجہ سے ہوتے ہیں؟ کس وجہ سے ہوتے ہیں؟ زبان کی وجہ سے ہوتے ہیں. لوگ بولتے ہیں میں نے تو صرف بولا، لیکن بولنے سے کیا ہوتے ہیں؟ اکثر خطائیں ہوتی ہے. ایک بات بول دیے، وہ ایک بات کی وجہ سے درجات بھی مل سکتے ہیں اور گناہ. کتنا گناہ؟ کہ جہنم کی آگ میں آدمی جا سکتا ہے وہ ایک بات کی وجہ سے. تو بچوں زبان کا خیال رکھیں گے، آپ لوگ خیال رکھیں گے انشاءاللہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.